कैप्टन वॉल्टर क्लासन मुसाफिरों को जहाज की सीमत और इन इलाकों से बाखबर कर रहा था जिससे वो परवाज करते हुए इनकरा की तरफ जा रहे थे। वो मुसाफिरों को बता रहा था कि इस वक्त जहाज कब्रस से शुमाल की तरफ करीबन 40 मील की दूरी से गुजर रहा है और इनके दाएं जानिब वो पहाड़ी सिलसिला है जो एक तरह से तुर्की और कब्रस की सरहद भी है। इस ऐलान के साथ ही इकोनॉमी क्लास में बैठा नौजवान अपनी जगह से उठा। ऐन इन लम्हात में फर्स्ट क्लास वाला नौजवान भी उठ खड़ा हुआ। दोनों का टकराव इकोनॉमी क्लास के आखिरी सिरे पर हुआ था। इकोनॉमी क्लास वाले ने बड़ी होशियारी से छोटा सा पिस्तौल अपने साथी के कोट की जेब में मुंतकिल कर दिया था और अब वो बड़ी तेजी से अपनी सीट की तरफ वापस जा रहा था। अपने सर पर मौजूद बैगेज बॉक्स खोलकर इसने अपना बैग बाहर निकाला और इसमें से 4 छोटी छोटी डबियां निकाली और जैकेट की दूसरी जेब से पहले से तैयार शुदा कागज इन पर चढ़ा दिए। ये च्युइंगम की खाली डबियां थी और इन पर खाकी रंग के खोल चढ़ाकर इसने इन्हें डायनामाइट की डबियां बनाने का तासुर दिया था। खाकी रंग के इन खोलों पर इसने सब्ज रंग के तार लपेट दिए थे। ये इसकी खुशकिस्मती थी कि इसके साथ वाली सीट खाली थी। अब इन जाली डायनामाइट के डबियों के साथ वो इकोनॉमी और फर्स्ट क्लास के दरमियान जाकर खड़ा हो गया था। कैप्टन वॉल्टर क्लासन जहाज के अंदरूनी सिस्टम पर अपने नायब के साथ खुशगपियां कर रहा था। वो खुश आइन लम्हात के तसव्वुर से ना सिर्फ खुद महसूस हो रहा था बल्कि अपने नायब को अपनी खुशियों में शामिल करना ज़रूरी समझता था। 1 महीने तक आपको बहुत मिस करूंगा कैप्टन, इसके नायब ने ठंडी आ भरी। जहाज को अब उन्होंने इनकरा जाने वाली फिजाई राह गुजर पर डालना था। अचानक ही कॉकपिट का दरवाज़ा खुला। वॉल्टर क्लासन ने यही समझकर गर्दन मोड़ी थी कि इसके जहाज की फ्लाइट पर सर हस्बे मामूल इसके लिए काफ़ी तैयार करके लाई होगी। क्या बात है, कौन हो तुम? इसने कहते हुए अपना हाथ एक मखसूस बटन की तरफ ले जाना चाहा जिसे दबाकर वो नज़दीकी एटीसी एयर ट्रैफिक कंट्रोल को अपने हाईजैक होने का सिग्नल दे सकता था। नहीं कैप्टन, किसी बटन को हाथ ना लगाना, मुझे अफसोस है तुम्हें बेवकत जहमत दी। जहाज अगवा हो चुका है, मेरे 3 साथी जहाज में डायनामाइट लगा चुके हैं। तुम्हारी और मुसाफिरों की खैरियत सिर्फ हमारे अहकामात पर आंखें बंद करके अमल करने में है। तुम्हारी इतला के मुताबिक सिर्फ इतना अर्ज कर दूं कि मेरा नाम अबू अमल है और हमारा ताल्लुक ब्लैक सितंबर से है। ऑल राइट, तुम जो कोई भी हो पिस्तौल परे हटाओ। वॉल्टर क्लासन को जहाज की अगवा से ज्यादा अफसोस अपने ख्वाब टूटने पर हुआ था। जहाज के मुसाफिर बड़ी हैरत और परेशानी के आलम में जहाज के अंदरूनी सिस्टम का ऐलान सुन रहे थे। ख़वातीनो हजरात, ये जहाज अगवा हो चुका है। हमारा ताल्लुक ब्लैक सितंबर से है। मैं अबू अमल आपसे मुखातिब हूँ। मेरे 2 साथी जहाज में डायनामाइट समेत मौजूद हैं और मैं कैप्टन के साथ कॉकपिट में हैंड ग्रेनेड और पिस्तौल से मुसल्ले बैठा हूँ। आपसे दरख्वास्त है कि अपनी सीटों पर चुपचाप बैठे रहिए और कोई ऐसी खतरनाक हरकत न कीजिए जिससे आपके साथ साथ जहाज के 150 मुसाफिरों की जिंदगी भी खतरे में पड़ जाए। ऐलान के खात्मे पर खौफजदा आंखों से जहाज के मुसाफिरों ने देखा कि एक नौजवान इकोनॉमी और फर्स्ट क्लास के दरमियान डायनामाइट की डबियां नस्ब कर रहा था जबकि इनका दूसरा साथी जहाज के आखिरी सिरे पर यही अमल दोहरा रहा था। दोनों ने बड़ी तेजी से अपना काम मुकम्मल कर लिया। डायनामाइट से मुंसलिक तार इनके हाथों से बंधे थे। उन्होंने मुसाफिरों को मुतला किया कि अगर किसी ने भी जोश में आकर अगर कोई गलत हरकत की तो इनकी तरफ बढ़ा तो अपनी जगह से एक खास मकाम में हटने की सूरत में डायनामाइट फट जाएगा और वो कुछ नहीं कर सकेंगे। बड़े मंजे हुए हाईजैकर थे। उन्होंने मुसाफिरों के लिए खुद पर काबू पाने की गुंजाइश नहीं छोड़ी थी और नफसियाती तौर पर इन्हें इनकी बेबसी का मुकम्मल एहसास दिला दिया था। वॉल्टर क्लासन के सारे ख्वाब रेजा रेजा हो गए थे। इसे जहाज के हाईजैक होने से ज्यादा गुस्सा इस बात पर आ रहा था कि एक मरतबा फिर इसकी छुट्टियों का मामला कटाई में पड़ गया और होटलों की बुकिंग जो इसने करवा रखी थी वो भी अब कैंसिल हो जाएगी। अबू अमल इसके सर पर मुसल्लत था और बड़ी गहरी नजरों से डायल के मुख्तलिफ सुइयों का जायजा ले रहा था। अचानक ही इसके अगले हुक्म ने वॉल्टर क्लासन को चौंका दिया। जहाज को यूनान की तरफ मोड़ लो। लेकिन मैंने कभी इस रूट पर परवाज नहीं की, हमारे पास इतना तेल भी नहीं। इसने अंधेरे में तीर चलाना चाहा। मेरा भी ये पहला तजर्बा है, तुम भी करो। आइंदा के लिए तुम्हें रूट की समझ आ जाएगी। अबू अमल ने फंकारती आवाज में इसकी कनपटी पर दोबारा पिस्तौल जमाते हुए कहा। कब्रस के कंट्रोल टावर से बात करो, उन्हें जहाज अगवा करने की खबर न देना। कोई भी इमरजेंसी बताकर लैंड कर जाओ। ठीक है, बमुश्किल गुस्से से लरसती आवाज में कैप्टन वॉल्टर क्लासन ने कहा। थोड़ी देर बाद ही वो कब्रस के कंट्रोल टावर से बात कर रहा था। इसने कोई तकनीकी खराबी बताकर जहाज को लैंड करने की इजाजत चाहिए थी। हालांकि वो जहाज के हाईजैक होने का सिग्नल दे चुका था लेकिन कब्रस ने यह सिग्नल वसूल नहीं किया था। शायद अनकरा में वसूल हो गया हो।
बड़ी रद्दोकद के बाद इसे जहाज उतारने की इजाजत मिली थी। जैसे ही जहाज ने कब्रस के हवाई अड्डे पर लैंड किया, अबू अमल ने कंट्रोल टावर से बात करने वाला माइक खुद थाम लिया था। मैं फ्लाइट नंबर 317 से मुखातिब हूँ। ये जहाज अगवा हो चुका है। हमारा ताल्लुक ब्लैक सितंबर तंजीम से है। यह जहाज हमने जर्मनी में मौजूद अपने साथियों की रहाई के लिए अगवा किया है। हम यहाँ क़याम नहीं करेंगे, सिर्फ तेल लेकर उड़ जाएंगे। अगर किसी ने कोई चालाकी दिखाई तो याद रखना, जहाज में डायनामाइट नस्ब हैं। सिर्फ पेट्रोल भरने वाली गाड़ी जहाज के नज़दीक आए। इसके अलावा किसी को जहाज के नज़दीक फटकने की इजाज़त न दी जाए, वरना यह जहाज मुसाफिरों समेत भग से उड़ जाएगा। यूनान हुकूमत के लिए सबसे अहम मसला ये था कि जितनी जल्दी इस मुसीबत से जान छुड़ाई जाए, क्योंकि जहाज पर जिस तंजीम ने कब्जा किया था, इससे कोई चालबाजी या सौदेबाजी बेसर थी। यूं भी इससे पहले हुकूमत पर गैर ममालिक खसूसन इसराइल का दबाव बढ़ने लगा। यूनान की हुकूमत इस बला से छुटकारा चाहती थी। इन लोगों ने अबू अमल के हर हुक्म की तामील बिला चुनो चढ़ा की और जहाज की टैंकियां तेल से भरने के बाद इनको जाने की इजाज़त दे दी। जहाज एक मरतबा फिर फिजा में पहुंच गया था। फिजा से ही अबू अमल ने जर्मनी हुकूमत के लिए पैगाम रिकॉर्ड करवाया कि बवेरिया जेल में मौजूद अली और इसके साथी को रहा कर दिया जाए, वगरना वो लोगों के जहाज को फिजा में ही तबाह कर देगा। इसके पैगाम की टेप शुदा कापियां चंद मिनट में इसराइल और अमेरिका पहुंच गई थीं। जहाज अब यूगोस्लाविया की तरफ महवे परवाज था। इस तरफ जाने का हुक्म भी वाल्टर क्लासन को अबू अमल ने ही दिया था। वो अपने आहिनी इरादों समेत इसके सर पर डटा हुआ था। जहाज लैंड करते वक्त भी इसने हिफाजती इक़दाम अपनाने का तकल्लुफ नहीं किया था। क्या मजाल जो इसके पाए सवात में मामूली सी लग़ज़िश भी आई हो। वाल्टर क्लासन ने एक बात का अंदाज़ा लगा लिया था कि जो शख्स इसके सर पर जमा खड़ा है वो कोई मामूली हाईजैकर नहीं है। इसे ना सिर्फ इस जेट जहाज के सारे सिस्टम का इल्म है, बल्कि इस खित्ते के फिजाई रास्ते इसे अज़बर हैं। यूं लगता था जैसे वो यहाँ काफ़ी अरसे तक जहाज उड़ाता रहा हो। ब्रिगेडियर शमीर की आंखों में खून तैर रहा था। इसकी हालत इस भूखे भेड़िए जैसी थी जिसके सामने भेड़े मौजूद हों, लेकिन वो शेर के खौफ से इनका शिकार न कर सकता हो। अल्फ्रेड की मौत के हादसे से वो समझ नहीं पाया था कि अब यूनान में इसराइली कौंसलेट की तरफ से आने वाले पैगाम ने इसके तन बदन में आग लगा दी थी। इसे समझ नहीं आ रही थी कि फ़लस्तीनियों को ये जुर्रत इतने अरसे बाद कैसे हो गई। अपनी दानिश्त में इन लोगों ने ऐसे इक़दाम किए थे कि अब क़यामत तक फ़लस्तीनी हथियार उठाने का तसव्वुर भी न कर सकें। लेकिन ब्लैक सितंबर फिर एक्टिव हो गई थी। एक तरफ वो लोग थे जो गुज़श्ता 15 रोज से जर्मन हुकूमत पर मुसलसल दबाव बढ़ा रहे थे कि वो अल्फ्रेड के कातिल दोनों फ़लस्तीनियों को इनके हवाले कर दें। इस ज़मन में इसराइल ने इंटरपोल से भी राब्ता किया था और ये बहाना करके दोनों गिरफ्तारों की डिमांड की थी कि ये दोनों तलुबैब और हीफा में बहुत सी तखरीबी कार्रवाइयों में मुलव्वस रहे हैं। जर्मन हुकूमत ने इस ज़मन में किसी भी दबाव में आने से साफ इनकार कर दिया था और कैदी इनके हवाले नहीं किए थे। अब इंटरपोल की कोशिशों से उम्मीद की कोई किरण नजर आने वाली नहीं थी, तो इस नई मुसीबत ने सर उठा लिया था। ना सिर्फ अल्फ्रेड मारा गया, बल्कि ये लोग इसके कातलों को भी छीन कर ले जाना चाहते थे। नामुमकिन वो मुंह ही मुंह में बिड़बिड़ाने लगा। सर इन लोगों ने बड़ा भयानक तरीका अपनाया है। वो जहाज को मुसलसल फिजा में चक्कर दे रहे हैं और इनका कहना है कि जब तक इनके साथियों को रिहाई का ऐलान नहीं हो जाता वो लोग जहाज को इस तरह फिजा में उड़ाते रहेंगे इल्ला ये कि जहाज तबाह हो जाए। एक मातहत ने लबकुशाई की। ये ब्लैक सितंबर के लोग बहुत खतरनाक है और कोई हुकूमत इनके मुतालबात के सामने ना झुकने का खतरा मोल नहीं लेगी। जहाज में 215 मुसाफिर और अमले के लोग सवार हैं। इतनी जानों का खतरा जर्मन तो मोल नहीं ले सकते, दूसरे ने कहा। ब्रिगेडियर शमीर का पैमाना ये सबर छलक पड़ा। शटअप, इसने चिल्लाते हुए इन लोगों को फाड़ खाने वाली नजरों से घूरा। वजीर खारजा से मिलाओ, शमीर ने अपने सेक्रेटरी को हुक्म दिया। दूसरे ही लम्हे वो वजीर खारजा से मसरूफ़ गुफ्तगू था। दौरान गुफ्तगू इसके मुंह से भाग उड़ रही थी। वजीर खारजा इससे ज्यादा गुस्से और नफरत की आग में झुलस रहा था। इसने ब्रिगेडियर शमीर को बताया कि इसराइल और इसके दोस्त ममालिक के दबाव के बावजूद इस बात का इम्कान है कि जर्मन हुकूमत इन लोगों के मुतालबात के सामने झुक जाए। फोन क्रैडल पर पटकते हुए इसने अपना हाथ इतनी जोर से मेज पर मारा था कि सारा कमरा गूंज उठा। ठीक है, हर मुमकिन कोशिश करो कि कैदी इनके हाथ न लगे। सफारती दबाव जारी है। अगर जर्मन हुकूमत ने बादल नखास्ता ऐसा फैसला कर ही लिया तो इन लोगों को जेल ही में मार डालो। जर्मन पुलिस की हिरासत से छीन कर मार डालो। बहर सूरत दोनों कैदी जिंदा फ़लस्तीनियों के हाथ न लगने चाहिए। ख्वाह इसके लिए कितनी ही कुर्बानी क्यों न देनी पड़े, मुझे उन लोगों की मौत के अलावा और कोई इतला ना पहुंचाई जाए।
اس نے اپنے آدمیوں کو گھور کر دیکھا، دوسرے ہی لمحے ڈیتھ اسکواڈ متحرک ہو گیا۔ جرمن میں ان کے ایجنٹوں کو ہدایات مل گئی تھی اور فوری طور پر ان ہدایات پر عمل پیرا ہونے کا حکم بھی جاری ہو چکا تھا۔ ہم لوگ اس وقت یوگوسلاویا پر پرواز کر رہے ہیں، جہاز کو زیگرب کے ہوائی اڈے پر اتارو اور تیل بھرنے کا بندوبست کرو۔ ابو عمل کی طرف سے کیپٹن والٹر کلاسن کو اگلا حکم موصول ہوا۔ مجھے ساری زندگی مشرقی یورپ کے کسی فضائی مستقر پر اترنے کا اتفاق نہیں ہوا، تم والٹر کلاسن نے جھلاتے ہوئے کہا۔ میں جو ہوں تمہیں بتانے اور سمجھانے کے لیے فکر کس بات کی؟ ابو عمل نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ والٹر کلاسن ہونٹ کاٹ کر رہ گیا، خدا جانے یہ شخص کس مٹی کا بنا ہوا تھا، کیا مجال جو ایک منٹ کے لیے بھی اس نے کسی بھی نفسیاتی یا ذہنی کمزوری کا مظاہرہ کیا ہو۔ انہیں فضا میں چکر کاٹتے 3 گھنٹے ہو گئے تھے اور جہاز کی ٹینکیاں خالی ہونے لگی تھیں، شاید قبرص سے انہیں تیل ہی اتنا ملا تھا۔ اس صورتحال کا اندازہ والٹر کلاسن سے پہلے ابو عمل نے لگا لیا تھا۔ اس دوران ان لوگوں نے جہاز کے مسافروں پر مکمل کنٹرول کیا ہوا تھا، اس کے ساتھی نے اسٹیورڈ کے فرائض سر انجام دیے تھے۔ وہ اپنی مدد کے لیے اکانومی کلاس سے 2 عورتوں کو بھی اپنے ساتھ شامل کر لیا تھا، جو مسافروں کو کھانے پینے کی اشیاء بہم پہنچا رہی تھیں۔ جہاز کے عملے کو ان لوگوں نے فرسٹ کلاس میں چپ چاپ بیٹھے رہنے کی تلقین کر کے پابند کر دیا تھا۔ زیگرب کے ہوائی اڈے پر اترنا والٹر کلاسن کی زندگی کا بھیانک تجربہ تھا۔ 1 گھنٹے تک وہ انتظامیہ کی منت سماجت کرتا رہا۔ اس درمیان اسے جہاز کے 3 انجن بند کرنے پڑے اور صرف 1 انجن پر اس نے لینڈ کیا۔ کوئی معمولی اعصاب کا پائلٹ ہوتا تو جہاز کریش ہو جاتا۔ یوگوسلاویا کی حکومت نے انہیں صرف اس شرط پر اترنے کی اجازت دی تھی کہ وہ جہاز میں تیل بھرنے اور اشیائے خوردنوش مہیا کرنے کے بعد اسے 1 لمحے کے لیے بھی اپنی سرزمین پر رکنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ یہ سارا عمل آدھ گھنٹے میں پورا ہو گیا تھا۔ اس درمیان ابو عمل نے اپنی دھمکی پھر ریکارڈ کروائی تھی اور جرمن حکام کو باور کروایا تھا کہ وہ محض اسرائیلی حکومت کی خوشنودی کے لیے بے گناہ مسافروں کی جان سے کھیل رہے ہیں۔ اس کا کہنا تھا کہ ان لوگوں نے جرمن حکومت کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا اور درخواست کی تھی کہ اسرائیل اور فلسطینیوں کی جنگ کے درمیان میں نہ آئے۔ جہاز ایک مرتبہ پھر یوگوسلاویا کی فضا میں چکر کاٹ رہا تھا۔ ابو عمل نے اسے خاص ایریا ہی میں اڑاتے رہنے کی ہدایت کی تھی۔ ابھی تک جرمن حکومت کی طرف سے کوئی جواب نہیں ملا تھا۔ اچانک یہ خیال بجلی کے کوندے کی طرح والٹر کلاسن کے ذہن پہ لپکا۔ اگلے ہی لمحے وہ لفتھانسا ایئر لائن کے چیئرمین ہربرٹ کلیمن سے مصروف گفتگو تھا۔ اس نے کلیمن کو باور کروا دیا کہ ان لوگوں کو سوائے ان کے ساتھیوں کی رہائی کے اور کوئی عمل مطمئن نہیں کر سکے گا۔ اگر اس میں کوتاہی کی گئی تو جہاز فضا میں پھٹ جائے گا۔ اس نے کلیمن پر زور دیتے ہوئے کہا تھا کہ وہ اپنی کمپنی کی ساکھ داؤ پر نہ لگائے اور جرمن حکومت پر زور ڈالے کہ وہ ان لوگوں کا مطالبہ تسلیم کریں۔ ہربرٹ کلیمن کا رابطہ بیک وقت والٹر کلاسن اور جرمنی حکومت کے ذمہ داروں سے تھا۔ جرمن ایئر لائن کا چیف ہونے کے ناطے اس پر دوہری ذمہ داری عائد تھی۔ ایک اپنی ایئر لائن کی ساکھ داؤ پر لگی ہوئی تھی اور دوسری طرف جرمنی حکومت کے وقار کا بھی سوال تھا۔ خدا جانے یہ کیسے ہائی جیکر تھے جو سوائے پیٹرول لینے کے اور کسی بھی صورت جہاز زمین پر نہیں اترنے دیتے تھے۔ اگر وہ زمین پر کچھ دیر ٹھہرتے تو ان سے نمٹنے کے بہت سے چانسز ہو سکتے تھے۔ عین ممکن ہے کمانڈو کارروائی کا موقع مل جاتا یا پھر ان لوگوں سے سودے بازی کی جا سکتی، کوئی نفسیاتی طریقہ اپنایا جا سکتا، کچھ بھی ممکن تھا۔ لیکن یہ لوگ جانے کس مٹی کے بنے ہوئے تھے سوائے اپنا پیغام ایک مرتبہ نشر کرنے کے۔ انہوں نے ابھی تک ذمہ دار حکام سے کسی بھی ملک میں بات کرنا گوارا نہیں کی تھی۔ وہ صرف اپنے پائلٹوں کے ذریعے دباؤ ڈال رہے تھے۔ عجیب مصیبت تھی، نہ تو یہ لوگ زمین پر اترتے تھے نہ کسی سے بات کرنے کو تیار تھے۔ انہیں ہر صورت مثبت جواب چاہیے تھا۔ جناب والا، جہاز مسلسل 24 گھنٹے پرواز نہیں کر سکتا، اس کے انجن بھی جواب دے سکتے ہیں، اور اب تو یوں لگتا ہے کہ وہ ہاں میں جواب سنے بغیر جہاز میں تیل ڈالنے کا ارادہ بھی نہیں رکھتے۔ اس سے پہلے زیگرب میں بھی جہاز کو ایک انجن پر اڑانا پڑا تھا۔ خدارا سینکڑوں انسانوں کی یہ جان داؤ پر نہ لگائیں، اس نے جرمن چانسلر سے آخر کہا تھا۔ ٹھیک ہے، ہمیں بہرحال مسافروں کی جان سب سے زیادہ عزیز ہے، چانسلر نے بھی سانس لے کر کہا۔ کلیمن نے سکھ کا سانس لیا۔ دوسرے ہی لمحے وہ دوسری لائن پر والٹر کلاسن کے لیے پیغام دے رہا تھا کہ جرمنی حکومت نے دونوں قیدیوں کو رہائی کرنے کا اصولی فیصلہ کر لیا ہے۔ اس وقت وہ اپنے آرام دہ آفس کے اس حصے میں موجود تھا جب کوئی اسے ڈسٹرب نہیں کیا کرتا تھا۔ وہ یہاں 5 منٹ رک کر اپنے اوسان بحال کرنا چاہتا تھا، کیونکہ اسے تھوڑی دیر بعد ہی بویریا سے قیدیوں کے ہمراہ ایک دوسرے جہاز پر اس جگہ جانا تھا جہاں ہائی جیکروں کی طرف سے ان قیدیوں کو پہنچانے کا حکم ملا تھا۔
وسکی کے ایک پیگ نے اسے خاصا سکون دیا تھا اور اب وہ اپنے ریٹائرنگ روم کا بغلی دروازہ کھول کر اس طرف موجود باغ کی کھلی ہوا میں چند لمبے لمبے سانس لے کر اپنا ذہنی دباؤ دور کر کے خود کو آنے والے حالات کے لیے تیار کرنا چاہتا تھا۔ بون سے اسے اپنی نجی چھوٹے جہاز میں بویریا جانا تھا، جہاں ایک اور جہاز پہلے سے تیار تھا جس میں قیدیوں کو لے کر جانے کا منصوبہ طے پایا تھا۔ ابھی اس نے اپنے دفتر سے قدم باہر نکالا ہی تھا کہ اس کے سیکٹری ہاتھ میں کارڈلیس پکڑے اسے اپنی طرف آتے دکھائی دیے۔ شاید کوئی اہم کال تھی، ورنہ اسے کم از کم اس وقت ڈسٹرب نہ کیا جاتا۔ مسٹر کلیمن دوسری طرف سے آواز کی بجائے سانپ کی پھنکار سنائی دے رہی تھی۔ خدا جانے آواز میں کیسا قہر چھپا تھا کہ ایک مرتبہ تو کلیمن کا دل زور سے دھڑک ہو کر رہ گیا۔ کون ہو تم؟ اس نے فوراً اپنی حالت پر قابو پا کر پوچھا۔ میں جو کوئی بھی ہوں، ایک بات کان کھول کر سن لینا، اگر قیدیوں کی رہائی میں تمہارا ساتھ شامل ہوا تو دنیا کے کسی بھی کونے میں تم ہماری دسترس سے بچ نہیں سکو گے۔ کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ کون ہو تم؟ کلیمن، ہم موت کے فرشتے ہیں، ڈیتھ اسکواڈ۔ اس کے ساتھ ہی فون بند ہو گیا۔ اپنی سیکٹری کو فون تھماتے ہوئے ہربرٹ کلیمن کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی کی ایک لہر دوڑ گئی۔ ڈیتھ اسکواڈ کی دھمکی خالی دھمکی نہیں ہوتی تھی، وہ یہودیوں کی ایک خونخوار تنظیم سے بخوبی آگاہ تھا اور جانتا تھا کہ یہ لوگ کبھی اپنے مجرموں کو معاف نہیں کرتے۔ لیکن اس نے سوچا وہ تو ان کا مجرم نہیں، اس نے فلسطینیوں کا ساتھ نہیں دیا، وہ تو اپنی حکومت کے فیصلے کا پابند ہے۔ فیصلہ بہرحال جرمن حکومت نے کرنا تھا، اسے تو اپنی کمپنی کی ساکھ اور مسافروں کی جان عزیز تھی، جس کو بچانے کے لیے لفتانسا کے چیئرمین کی حیثیت سے وہ ہر ممکن اقدام کرنے کا اخلاقی، انسانی اور قانونی طور پر پابند تھا۔ بون سے بویریا تک اس کا سفر بڑا اذیت ناک گزرا تھا۔ بویریا کے ہوائی اڈے پر جرمن انٹیلیجنس چیف مائیکل گارڈ اس کا منتظر تھا۔ مائیکل گارڈ اسے ہوائی اڈے پر ہی ایک الگ کمرے میں مختصر بریفنگ دے رہے تھے کہ جرمن حکومت کی ہر ممکن کوشش یہی ہے کہ دونوں قیدی ان لوگوں کو نہ سونپے جائیں۔ اس کے لیے انہیں ہر جگہ پر کلیمن کا عملی تعاون درکار ہوگا۔ اگر ایسا ناگزیر ہوا تو پھر یہ ہدایت بھی موجود تھی کہ کسی مسافر کی زندگی کو خطرے میں نہیں ڈالا جائے گا۔ بویریا کا جیل خانہ کوئی عام جیل خانہ نہیں تھا، یہاں قیدیوں کو خصوصی انتظامات کے تحت پابند سلاسل رکھا جاتا تھا۔ اس جیل میں دنیا بھر کی انتہا پسند تنظیموں کے وہ لوگ بند تھے جنہیں جرمنی میں گرفتار کیا گیا تھا۔ ان کے خطرناک قاتل، ڈرگ سمگلر اور نامور ڈکیٹوں کو یہاں رکھا گیا تھا۔ اس جیل کا انتظام جرمن حکومت کے خصوصی شعبے کو سونپا گیا تھا۔ جیل کے دور دور کوئی آبادی نہیں تھی اور اس طرف آنے والی راستوں پر بھی خاصی نگرانی کی جاتی تھی۔ جہاز کو اغوا ہوئے 8 گھنٹے ہو چکے تھے جب جیل کے بڑے دروازے سے دونوں قیدیوں کو گارڈ کی حفاظت میں باہر نکالا گیا۔ جس بختر بند گاڑی میں انہیں بٹھایا گیا، اس کے آگے پیچھے جرمن فوج کے 2 ٹرک اس کی حفاظت کے لیے چل رہے تھے۔ موساد کے ڈیتھ اسکواڈ رن کا مقامی سربراہ ہیمرخ جانتا تھا اگر اس نے اپنے کام میں ذرا سی کوتاہی کا مظاہرہ کیا تو بریگیڈیئر شمیر اسے زندہ درگور کر دے گا۔ وہ اپنے ایجنٹوں کی معمولی غلطیوں پر ان کی سرزنش کرتا تھا، اپنے ہاتھ سے ایجنٹوں کو اذیت ناک سزائیں دینا اس کا معمول تھا۔ دنیا بھر میں پہلے ڈیتھ اسکواڈ کے جانے کتنے غیر یہودی ایجنٹ اس کے ہاتھوں موت کا ذائقہ چکھ چکے تھے۔ کسی بھی شخص کی جان لینا اس کے نزدیک بچوں کا کھیل تھا۔ بویریا جیل سے ہوائی اڈے کی طرف جانے والی سڑک بظاہر ویران نظر آ رہی تھی، لیکن وہ جانتا تھا کہ یہاں چند منٹ کے نوٹس پر جرمن اپنی مدد کے لیے پولیس یا فوج کو بلا سکتے ہیں۔ بریگیڈیئر شمیر نے بڑی سختی سے ہدایت کی تھی کہ دونوں قیدی کسی صورت بلیک ستمبر کے ہاتھ میں نہیں پہنچنے چاہیے۔ انہیں مارنے کا منصوبہ ان لوگوں نے چند گھنٹوں میں تیار کر لیا تھا اور اب یہاں مورچہ بند ہو کر بیٹھے تھے۔ اتنی ایمرجنسی اور کم وقت میں ہیمرخ کو صرف 6 ایجنٹ ہی میسر آ سکے تھے۔ ان میں بھی 2 کرائے کے قاتل اور 4 موساد کے باقاعدہ ایجنٹ تھے۔ اپنے 5 ساتھیوں کے ساتھ اس نے جیل سے اس طرف آنے والے راستے کے اس موڑ کو چنا تھا جس پر ایک چھوٹی سی سرسبز پہاڑی میں وہ وقتی طور پر سڑک کی طرف آنے والوں کی نظروں سے چھپ کر بیٹھے تھے۔ اس جگہ کی نشاندہی بھی ان دونوں کرائے کے قاتلوں میں سے ایک نے کی تھی جس نے بویریا جیل میں 10 برس قید کاٹی تھی اور اسے اکثر جرمن کے دوسرے شہروں کی عدالتوں میں پیش کرنے کے لیے جیل سے ہوائی اڈے تک لے جایا جاتا تھا۔ اپنی آنکھوں سے دوربین لگائے وہ قہرے کی چادر میں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر گہرے مقصود کی تلاش کر رہا تھا۔ سردی کی شدت لمحہ بلمحہ بڑھتی جا رہی تھی۔ انتہائی گرم جیکٹس پہننے کے باوجود انہیں ٹھنڈک اپنی ہڈیوں میں سرایت کرتی محسوس ہو رہی تھی۔ آٹومیٹک بندوقوں پر گرفت قائم رکھنے کے لیے انہوں نے اونی دستانے پہن رکھے تھے اور اپنی شناخت چھپانے کے لیے اونی ٹوپیاں اوڑھ کر انہیں اپنے چہروں پر اس طرح پھیلا لیا تھا
کہ اب چہرے پر ان کی طرف صرف آنکھیں ہی نظر آ رہی تھیں۔ ہیمرک کو رہ کر یہ غم کھا رہا تھا کہ وہ بازوقہ کیوں اپنے ساتھ نہیں لایا۔ اس میں کوئی قصور نہیں تھا، شمیر نے انہیں وقت ہی اتنا کم دیا تھا کہ وہ ڈھنگ کا اسلحہ بھی ساتھ نہیں لا سکے تھے۔ آٹومیٹک رائفلیں اور چند ہینڈ گرنیڈ تھے یا پھر ایک لائٹ مشین گن جو ہیمرک نے خود سنبھال رکھی تھی۔ بالآخر اسے دھند کی چادر سے جھانکتی جیپ کی روشنیاں بھی دکھائی دینے لگی۔ وہ جیپ شاید کمانڈ کار تھی جو آگے آگے چل رہی تھی۔ اس سے کچھ فاصلے پر آرمڈ کار آ رہی تھی جس میں دونوں قیدی اور ان کے محافظوں کو بٹھایا گیا تھا۔ جیپ ان کے نزدیک پہنچی۔ ہیمرک کی ہدایت کے بالکل برعکس دونوں کرائے کے قاتلوں نے ان پر فائرنگ شروع کر دی۔ ہیمرک تل ملا کر انہیں گالیاں دینے لگا کیونکہ اس نے سختی سے ہدایت کی تھی کہ جب تک وہ سگنل نہ دے فائرنگ نہ کی جائے، لیکن نوادر جسے اس نے ہنگامی طور پر ایک مقامی سورس کی مدد سے حاصل کیا تھا، اپنی عادت کے ہاتھوں مجبور تھے۔ انہوں نے پولیس کی جیپ دیکھتے ہی ان پر گولیوں کا می برسا دیا۔ یہ کوئی عام پولیس نہیں تھی، جرمن پولیس کا خصوصی تربیت یافتہ کمانڈو یونٹ تھا جسے ہنگامی حالت سے نمٹنے کے لیے خاص طور پر تیار کیا گیا تھا کہ موساد والے ان کے راستے میں ہر ممکن رکاوٹ کھڑی کرنے کی کوشش کریں گے۔ گولیاں جیپ میں موجود ایک کمانڈو کو زخمی کرنے کے علاوہ اور کوئی کارنامہ انجام نہ دے پائیں۔ اگلے ہی لمحے وہ لوگ مقابلے پر ڈٹ گئے۔ اگلی جیپ پر فائرنگ کے ساتھ ہی آرمڈ نے تیزی سے پیچھے ہٹنا شروع کر دیا، جبکہ اس کے پیچھے آنے والی جیپ برق رفتاری سے اس کا لمبا چکر کاٹ کر اس پہاڑی ٹیلے کے پیچھے پہنچ گئی تھی۔ ہیمرک کو جلدی احساس ہو گیا کہ وہ گھیرے میں آ چکے ہیں۔ اس نے جان لیا تھا کہ مقابلہ بے سود ہے، لیکن اس کے سامنے صرف دو ہی راستے تھے، یا تو ان لوگوں کا گھیراؤ توڑ کر بھاگ جائیں یا پھر مارے جائیں۔ گرفتاری کی صورت میں وہ ذلیل ہو کر مارے جاتے۔ سب سے پہلے تو اس نے اپنے ہاتھوں سے دونوں کرائے کے ٹٹوؤں کو پلک جھپکنے میں مار ڈالا۔ اسے خطرہ تھا کہ ان میں سے اگر کوئی زندہ جرمنوں کے ہاتھ لگ گیا تو سب کچھ بک دے گا۔ اس کے بعد ان لوگوں نے پسپائی اختیار کرنا شروع کر دی۔ ابھی تک گھیراؤ مکمل نہیں ہوا تھا۔ چاروں ایک سمت میں بڑی ترتیب سے فائرنگ کرتے ہوئے بھاگ رہے تھے جب انہیں یکے بعد دیگرے ایک اور آفت نے آن لیا۔ تھوڑی دیر بعد ہیلی کاپٹر ان کے سر پر منڈلانے لگا، جس میں سے ایک گونجدار آواز میں بار بار جرمن اور انگلش زبان میں ہتھیار پھینکنے کا حکم دے رہے تھے۔ جب وارننگ پر بھی انہوں نے مقابلہ جاری رکھا تو ہیلی کاپٹر کی طرف سے ان پر وارننگ بریسٹ مارا گیا۔ اس کے ساتھ ہی ہیلی کاپٹر نے آسمان سے ان پر گولیاں برسانا شروع کر دیں۔ چاروں نے اس فائرنگ کی زد سے بچنے کی کوشش کی تھی، لیکن جلد ہی ان کا ایک ساتھی ہیلی کاپٹر کی فائرنگ اور دوسرا پولیس کمانڈوز کی گولیوں کی بھیڑ چڑھ گیا۔ اپنی تربیت کے مطابق اب ہیمرک کے آخری ساتھی نے اپنا مورچہ وہاں جما لیا تھا اور اس نے ہیمرک کو نکل جانے کے لیے کہا۔ ہیمرک دیوانہ وار بھاگ رہا تھا جبکہ اس کا ساتھی اپنی جگہ پر لیٹا پولیس کی گولیوں کا جواب دے رہا تھا۔ ہیلی کاپٹر ہیمرک کے تعاقب میں اڑ رہا تھا اور وہ اپنی جگہ شاندار تربیت کے بل بوتے پر اس کی گولیوں کی زد سے ہر مرتبہ چھلانگ لگا کر بچ جاتا تھا۔ 2-3 منٹ بہت دلیری سے مقابلہ کرنے کے بعد بالآخر اس کا آخری ساتھی بھی مارا گیا۔ ہیمرک کی خوش قسمتی تھی کہ دھند اب اتنی گہری ہو گئی تھی کہ جب تک وہ نزدیکی درختوں کے جھنڈ تک پہنچا، ہیلی کاپٹر کی دسترس سے نکل گیا اور پھر وہ درختوں کے جھنڈ کے اندر ہی اندر بھاگتا چلا گیا۔ گہری دھند میں تیز روشنیاں زیادہ دور تک اس کا تعاقب نہ کر سکیں اور وہ آدھ گھنٹے کی جان لیوا بھاگ دوڑ کے بعد اکیلا اپنی تباہی کی داستان سنانے کے لیے زندہ بچ نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ یہ صورتحال اس کے لیے نئی نہیں تھی، اس سے پہلے بھی متعدد مرتبہ وہ موت کے ہاتھوں سے بال بال بچا تھا۔ ڈیتھ اسکواڈ کا شاید ہی کوئی ایسا خوش قسمت ایجنٹ تھا جس نے زندگی میں ہی موت کو بہت قریب سے نہ دیکھا ہو۔ ان لوگوں کو بیک وقت نہ صرف اسرائیل کے دشمنوں کو مارنا ہوتا، اس کے ساتھ ساتھ متعلقہ ملک میں قانون نافذ کرنے والی ایجنسیوں سے بھی بچنا ہوتا تھا۔ دونوں طاقتوں سے بیک وقت لڑنا ہوتا تھا۔ لیکن آج وہ دل شکستہ تھا، آج واقعی انہیں زبردست ہزیمت کا سامنا ہوا تھا۔ فلسطینیوں نے انہیں احساس دلا دیا تھا کہ اپنی مکاری، طاقت، دولت اور ذہنیت کے باوجود وہ محض مجبور ہیں۔ اگلے چند گھنٹوں کے بعد وہ تل ابیب میں بریگیڈیئر شمیر کو ناکامی کی اطلاع دیتے ہوئے اپنی شرمندگی کا اظہار کر رہا تھا، لیکن بریگیڈیئر شمیر نے اس کا حوصلہ بڑھائے رکھا تھا کیونکہ الفریڈ کے بعد اب ہیمرک ہی اس کے پائے کا ایجنٹ یورپ میں رہ گیا تھا۔ جہاز اب جرمنی کی حدود میں داخل ہو چکا تھا۔ وہ لوگ اس وقت ریم کے فوجی اڈے پر چکر لگا رہے تھے جس کے نیچے جرمنی کے مسلح فوج کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار بیٹھے تھے۔ جرمنی کی کوشش تھی کہ کسی بھی طرح جہاز جرمنی میں اتر جائے، لیکن ابو عمل جیسے اصحاب کے عرب نوجوان سے ان کا واسطہ شاید زندگی میں پہلی مرتبہ پڑا تھا۔ اس نے ان سے گفتگو کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ جرمن حکام اسے بار بار کہہ رہے تھے کہ اس کے ساتھی ہمارے پاس موجود ہیں اور وہ جرمنی میں جہاز اتار کر انہیں حاصل کر لیں، جس کے بعد دنیا کے کسی بھی حصے میں انہیں پہنچایا جا سکتا ہے۔ لیکن ابو عمل نے یہ کہہ کر ان کے ارمانوں پر اوس ڈال دی تھی
कि इनके साथियों को जहाज में सवार करके ज़ैग्रेब पर लाया जाए। इसके साथ ही इसने वाल्टर क्लासन को दोबारा ज़ैग्रेब की तरफ जहाज ले जाने का हुक्म दिया था। क्लेमेंट, शायद तुम लोग इसे मेरी जिंदगी की आखिरी परवाज बनाने पर तुले हुए हो। मुझे अपनी जान का नहीं, इन सैकड़ों मुसाफिरों की जान का ख्याल है जिन्हें इस घटिया सियासत की भीड़ चढ़ाया जा रहा है। वाल्टर क्लासन के पैमाने सब्र बिलाखिर छलक पड़ा। मुतमईन रहो कैप्टन, मुझे तुम्हारी जिंदगी तमाम जिंदगियों से ज्यादा अजीज है। मैं अपने जहाज को किसी गंदी सियासत की भीड़ नहीं चढ़ने दूंगा। हम कैदियों को लेकर ज़ैग्रेब की तरफ आ रहे हैं। थोड़ी देर बाद ही एक छोटा जहाज अली और इसके साथी के साथ ज़ैग्रेब की तरफ महवे परवास था। इस जहाज में क्लेमन और माइकल गॉड भी थे। जर्मन इंटेलिजेंस के डायरेक्टर को अब भी पूरी उम्मीद थी कि वो आखिरी लम्हात में ही शायद सुरखरू हो जाएं। 2 घंटे बाद ज़ैग्रेब के हवाई अड्डे पर दोनों जहाज लैंड कर चुके थे। वीआईपी लाउंज में अपनी आंखों से दूरबीन लगाए जर्मन कॉन्सुलेट आंखें फाड़ फाड़ कर दोनों कैदियों को देखकर लफ्थांसा एयरलाइन के जहाज की तरफ जाते देख रहे थे। इसका बस नहीं चलता था कि अपने साथ मौजूद जर्मन सफीर को कच्चा चबा जाए, जिसने इससे सीधे मुंह बात भी नहीं की थी। माइकल गॉड के 1000 कोशिशों के बावजूद इन लोगों ने जहाज से बाहर आने से इनकार कर दिया था और दोनों साथियों को अपने ही जहाज में पहुंचाने पर मसर था। बिलाखिर जर्मन इंटेलिजेंस डायरेक्टर को हथियार डालने पड़े और दोनों कैदियों को अबू अमल के हवाले करना पड़ा। लफ्थांसा एयरलाइन के चेयरमैन की तरफ से खसूसी दरख्वास्त पर उन्होंने वाल्टर क्लासन की जगह दूसरे पायलट को जहाज उड़ाने की इजाज़त दे दी थी, जबकि वाल्टर क्लासन के नायब ने जहाज से उतरने से इनकार कर दिया था। खुद वाल्टर क्लासन भी बड़ी बददिली से अपने चेयरमैन का हुक्म मान रहा था, क्योंकि हर्बर्ट क्लेमेंट समझता था कि अब वो मजीद फ्लाइंग कम अज़ कम 1 हफ्ता तक नहीं कर सकता। इसने असाब शिकन माहौल में 12 घंटे जहाज को मुसलसल हालत में परवाज कर रखा था। ज़ैग्रेब से अबू अमल के हुक्म पर जहाज को कब्रस फिर बैरूत ले जाया जा रहा था। उन्होंने कब्रस के हवाई अड्डे पर तमाम मुसाफिरों को उतार दिया था और अब सिर्फ जहाज के अमले के साथ महवे परवाज थे। अबू अमल की जगह अब अली ने ले ली थी और वो फर्स्ट क्लास की आरामदेह सीटों के दरमियान एक चादर बिछाकर सजदाए शुक्र अदा कर रहा था। बैरूत के खस्ता हाल हवाई अड्डे पर फ़लस्तीनी तहरीक आज़ादी के सिपाही इनके इस्तकबाल को मौजूद थे। जहाज के अमले को अपने जलब में लिए वो लोग बैरूत की आंखों के सामने से गुजर कर अपने ट्रक तक आए थे। अपने इलाके में पहुंचकर उन्होंने जहाज के अमले को खसूसी शुक्रिया और तहफ़ के साथ वापस भेज दिया था। रात की तारीकी में अबू अमल अपने दोनों साथियों और जर्मन से रहाई पाने वालों के हमरा मुकामी बंदरगाह की तरफ जा रहा था। वो लोग जानते थे सुबह इसराइली तैयारों की तबाहकुन बमबारी का सामना करना पड़ेगा। ऐन मुमकिन था कि मगरबी अफवाज की मदद से इन पर हमला भी किया जाता। रात के दूसरे पहर वो तेज़ रफ्तार कश्ती में सवार समंदर का सीना चीरते हुए आगे बढ़ रहे थे। मंजिल कब्रस की बंदरगाह नकूसिया थी, जहां हमदर्द और महफूज हाथ इनको संभालने के लिए तैयार खड़े थे। तो दोस्तों, अगली किस्त देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकॉन को भी दबा दें ताकि हर जो आने वाली वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिलती रहे।